سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا عمل افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا اپنے مسلمان بھائی کو خوش کرنا، یا اس کا قرضہ چکانا، یا اسے کھانا کھلانا۔ گلگت میں راشن باکس کی تقسیم، انسانیت کی خدمت عبقری کا اول دن سے عزم رہا ہے، اور اسی عزم کی تکمیل کے لیے عبقری خدمت خلق فاؤنڈیشن نے گلگت میں مستحق اور حق دار افراد میں پوری ذمہ داری کے ساتھ راشن باکس تقسیم کیے۔ آئیں اپنی زکات اور عطیات کے ذریعے مستحقین کی مدد کریں، ابھی رابطہ کریں اور ہمارے ساتھ اس نیکی کے سفر میں شامل ہوں۔ سکرین پر دیے گئے نمبروں پر آج ہی رابطہ کیجیے۔